بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن بیوٹی. تو ویورس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. ویورس آج دیکھیں میں آپ لوگوں کو ڈفرینٹ پیٹرنس کے ڈیزائن دکھا رہی ہوں جو کہ ایمبرائڈری کے ڈیزائنس ہیں. بہت زیادہ جو اس میں پکچر ہیں وہ فل سلیوس کے ڈریسز اور بیک نیک فرنٹ نیک ڈیزائنس ہیں. اسٹائلش اور بیوٹیفل سین کی لک ہے. ڈفرینٹ ان کی ڈیزائننگ ہے. کلرس بہت بیوٹیفل سے یوز ہوئے ہوئے ہیں. ویورس اگر آپ لوگ چاہیں تو سلیوس کے ساتھ نیک پر ڈیزائننگ کروائیں، ساتھ میں آپ لوگ موٹیف بنوا سکتے ہیں دامن پر. آج کل ٹراؤزرس پر بہت زیادہ جو ہے پیچز وغیرہ یوز ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ڈفرینٹ آپ لوگوں کو ڈریسز دیکھنے کو ملیں گے مارکیٹ میں جو کہ اس کے ساتھ بنچیز اور موٹیف وغیرہ آئے ہوئے ہیں. اس ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو کچھ ڈریسز ایسے بھی دیکھنے کو ملیں گے جو سیم یعنی کہ فیبرک ہے ایسا جس پہ امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے. آپ چاہیں تو مارکیٹ سے اسی طرح کا اپنا ڈریس تیار کروا سکتے ہیں، ڈیزائن دکھا کے اس پہ ورک کروا سکتے ہیں. کلر کمبینیشن کا آپ کو آئیڈیا ملے گا. آپ کو یہ آئیڈیا مل سکتا ہے کہ کس طرح کا ڈریس آپ نے بنوانا ہے، کس طرح کی اس کی لک ہونی چاہیے، کس طرح کے اس کے کنٹراسٹنگ کلرز یوز ہونے چاہیے، ایمبرائڈری کے آپ نے کیا چیز یوز کرنی ہے. آج کل ریبنس کے فلاورس کا ورک بہت زیادہ ان ہے، بہت زیادہ ٹرینڈس ہے. انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو دکھاؤں گی. پہلے بھی میں نے ایمبرائڈری کی کافی ویڈیوز آپ لوگوں کو دکھائی ہیں اور آپ لوگوں نے کافی پسند بھی کی ہے. تو ویڈیوز اگر ہماری یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو پسند آئے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے اور جو ساتھ والا بیل آئیکن ہے اس کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہے اور آپ لوگ دیکھتے رہیں. اس کے علاوہ ویورس آپ نے مزید جو بھی دیکھنا ہے آپ ہمیں نیچے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے بتائیں کہ ہم آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو کی چیز کی لے کر آئیں، کی چیز کی نہ لے کر آئیں. کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ ہر ویڈیو میں نیو اور زبردست سی پکچرز ہوں جو آپ لوگوں کو آئیڈیاز بھی مل سکیں اور آپ لوگوں کے لیے یوزفل بھی ہوں. ویورس ہمارا فیس بک پیج بھی ہے اور انسٹاگرام پر بھی اکاؤنٹ ہے، آپ فالو کریں. نیچے ڈسکرپشن باکس میں لنک ہے، آپ اس کو اوپن کر کے فالو کر سکتے ہیں. ہمارے چینل کو وزٹ کر کے اور بہت ساری مزید اور ویڈیوز کے بارے میں دیکھ کر اور آپ لوگوں کو انفارمیشن مل سکتی ہے. بہت یوزفل سی ہم نے ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کی ہوئی ہیں. ویورس آپ ہم آپ کے لیے کیا نہ لے کر آئیں آپ یہ بھی بتایا کریں. وائس اوور کرنا ہماری مجبوری ہے کیونکہ ہم پہلے میوزک کے ساتھ ویڈیوز اپلوڈ کرتے تھے لیکن اب یوٹیوب کی طرف سے ہمارے لیے یہ ممکن نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں آپ کو سب کچھ سمجھا کر دکھانا پڑتا ہے. کسی کو کوئی بات ہماری پسند نہ آئے اس کے لیے سوری، آپ میوٹ کر کے بھی ہماری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. لیکن بہت ساری باتیں ہیں جو آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئیں گی ہماری جو ہم آپ لوگوں کو ویڈیو میں سمجھاتے ہیں یا بتاتے ہیں. تبھی بس ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک فار واچنگ.